शुरू करता हूं रब्बे करीम के नाम से जिसके कब्जे में मेरी और आपकी जान है। लाइव प्रोग्राम अवाम की बात लिया टीवी HD से पेश खिदमत है। मैं हूं आपका मेजबान राना सुल्तान महमूद अख्तर। इस प्रोग्राम को सुनते और देखते तमाम दोस्तों को राना सुल्तान महमूद अख्तर का सलाम। आज के हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ रखती हैं जनाब मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर जफर आलम जफरी साहब। सबसे पहले तो मैं उनको इस प्रोग्राम में तशरीफ लाने पर उनका शुक्रिया अदा करता हूं। बहुत मेहरबानी। इतने मसरूफ तरीन दौर में उन्होंने हमें वक्त दिया, ये उनकी बहुत बड़ी मेहरबानी है। थैंक यू। जहां तक जनाब जफर आलम जफरी साहब के तारुफ का ताल्लुक है, माशाल्लाह इनकी जिंदगी बहुत इनकलाबी जिंदगी है। इन्होंने जिस तरह फरमाया करते हैं, खुद ही फरमाया करते हैं कि 5 साल की उम्र में जब वालिदा मोहतरम जो है वालिद मोहतरम ने जब इनको स्कूल में भेजा तो आज तक ये दर्स व तदरीस उसी तरह जारी हो इनका सारी है। बेशक। इसके अलावा जनाब जफर आलम जफरी ने अपनी जिंदगी में माशाल्लाह बहुत से ओहदे देखे हैं, बहुत सी जिम्मेदारियां निभाई हैं। ये चेयरमैन बोर्ड भी रहे हैं, डायरेक्टर तेरा गाजी खान भी रहे हैं और ये हमारे लिया के बड़े कॉलेज के प्रिंसिपल भी रहे हैं। और इसके अलावा इन्होंने माशाल्लाह दर्स व तदरीस के अलावा तसानीफ का काम भी किया है। तकरीबन 7 किताबें इन्होंने तसनीफ की हैं। इसके अलावा ये आम आदमी के मसाइल को भी अच्छी तरह समझते हैं और इस वक्त जो है वो सिटी लिया जमात इस्लामी के अमीर भी हैं। बहरहाल अगर इनका मैं तारफ कराना चाहूँगा तो ये 30-35 मिनट जो है ना ये नाकाफ़ी हैं। तो मैं आपके दरमियान और इनके दरमियान बहुत ज़्यादा अब मुखल नहीं होना चाहता। मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप मुस्तफ़ीद हो सकें। जनाब मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर जफर आलम जफरी साहब से हम ये पूछना चाहते हैं, क्योंकि इनकी जो नज़र है ये पूरे इंटरनेशनल मामलात और हमारी रियासत के मामलात और हमारे तमाम ये हमारे जो मुआशरे की जुज़ियात हैं उनके ये माहिर हैं। इसलिए हम इनसे ये पूछना चाहते हैं कि ये 10-15 दिन से जो हमारी रियासत के अंदर जो एक जंग का, एक परेशानी का, बेयकीनी का जो माहौल पैदा हुआ है और ये माहौल पैदा हुआ है पहलगाम से। ये पहले इनसे पूछना चाहते हैं कि ये पहलगाम कहाँ है, ये क्या है और इसका ये मामला जो है अचानक ये कैसे नमूदार हुआ है। सर जनाब राना सुल्तान साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ। आप मुझे अपने लिया टीवी HD में बुलाते हैं अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू के लिए, तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरी बात जो मेरे दिल में है वो अवाम तक चली जाती है माशाअल्लाह और लोग उसको दिलचस्पी से सुन भी लेते हैं। बेशक। आपने आज बतौर ख़ास जिस वाक़े का इशारा किया है उसको आप कह लें सानहा पहलगाम जी, यानी जिसमें 26 बेगुनाह लोगों का खून हुआ था जी। और हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मुसलमान हैं। हम किसी के भी खून नाहक को इंसानियत का खून कहते हैं। ये मकबूजा कश्मीर में सर, ये पहलगाम जनूबी मकबूजा कश्मीर का जी एक निहायत ही सियाहती खूबसूरत ठंडा और एक पहाड़ी इलाका है माशाअल्लाह। इसको मकबूजा कश्मीर वाले, हिंदुस्तान वाले या बाहर की दुनिया वाले भी मकबूजा कश्मीर का स्विट्जरलैंड कहते हैं। निहायत खूबसूरत इलाका है, बड़ी आबादी है और लोग वहाँ खुशहाल हैं। सारी दुनिया से लोग सियाहत के लिए इस मौसम में, गर्म मौसम में
اچھا وہاں آتے ہیں جی اور زندگی کا لطف اٹھاتے ہیں. ماشاءاللہ اور ہوا یہ ہے دراصل جی کہ یہ ہمارا جو پہلگام جنوبی مقبوضہ کشمیر کا ایک سیاحتی علاقہ ہے، جی یہاں 22 اپریل کی سپہر کو جی جب ہزاروں سیاح وہاں آئے ہوئے ہیں، جی سیر کر رہے ہیں، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے گھوم رہے ہیں، خوش گپیوں میں مصروف ہیں، اچھا شاپنگ ہو رہی ہے، اور بڑا خوبصورت سہانا موسم ہے. ماشاءاللہ ایسے میں اچانک وہاں گولیاں چلنے کی آوازیں آتی ہیں اور وہاں بھگدڑ مچتی ہے. جی اس کے نتیجے میں 26 ناحق خون بہہ جاتے ہیں. اچھا 26 افراد کا خون بہہ جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس میں 2 کوئی غیر ملکی بھی شامل تھے، جی اور ایک تو انڈیا کا آفیسر بھی تھا جو اپنی بیوی کے ساتھ جی آیا وہاں ہوا ہنی مون منانے آیا تھا، آیا جس کی ہے. کوئی 5-6 روز پہلے شادی ہوئی. جی ہمارے نزدیک تو تمام ہی وہ بے گناہ تھے بیچارے، بے شک ان کو وہاں مارا گیا. مہاراج یہ دہشت گردی ہو گئی. جی چلیے دہشت گردی ہوئی، پاکستان کی حکومت نے فوری طور پر اس واقعے کی مذمت کی، لیکن حکومت ہندوستان نے بغیر کوئی ٹائم لیے، بغیر اس پر غور و فکر کیے، اپنی سیکورٹی سے پوچھے بغیر جی اور اپنے معاملات کو دیکھے بغیر ایک لیبل لگا دیا کہ جی پاکستان نے یہ حملہ کروایا ہے اور پاکستان نے یہ دہشت گردی کروائی ہے. حالانکہ پاکستان تو خود بیچارہ جو ہے دہشت گردی کا شکار ہے. آپ ذرا غور کر لیں کہ پاکستان جی ایک عرصے سے جی دہشت گردی کا شکار ہے، اور یہ تو 1 لاکھ کے قریب لوگ دہشت گردی کا پاکستان کے لوگ شکار ہوئے. ہمارا کے پی کیا، بلوچستان کیا، دیگر بھی، جعفر ایکسپریس ہو گئی، جی بالکل ہمارے بارڈر کی فورسز ہو گئیں، ہمارے لوگوں کو بسوں سے اتار کر مارا گیا. یہ ساری دہشت گردی ہمارے ہاں تو بہت زیادہ ہو رہی ہے. وہاں 26 لوگ مرے، ہم اس کے لیے بھی پریشان ہیں، لیکن یہاں جو یہ ہزاروں مرے، انڈیا اس کے لیے پریشان نہیں تھا. اس نے کبھی اس کے بارے میں پاکستان کو نہیں کہا کہ جی ہم آپ کے ساتھ مل کر اس کی تحقیق کرتے ہیں یا ہم اس کو کسی نتیجے تک لے کے جاتے ہیں، جبکہ ہماری ایجنسیاں بتاتی ہیں کہ اس میں ہندوستان کا ہاتھ ہے، اور ہندوستان اپنی ایجنسیوں کے ذریعے یا وہ لوگوں کو پیسے دے کے، یہیں کے لوگوں کو پیسے دے کے یہ اس طرح کی کاروائیاں کرواتا ہے. لیکن اب اس نے فوری طور پر بغیر ہچکچاہٹ کے 15-20 منٹ کے اندر یہ الزام پاکستان پر تھوپ دیا کہ یہ تو واقعہ سارا پاکستان کی وجہ سے ہوا ہے. اچھا رانا صاحب، اس وقت جب یہ واقعہ ہوا ہے، این اس وقت ہندوستان کا نریندر مودی یہ سعودی عرب میں گیا ہوا ہے. اچھا جی. اور بڑا پروٹوکول اس کو دیا گیا، کمال پروٹوکول دیا گیا. امریکہ کا نائب صدر پاکستان میں آیا ہوا ہے. پاکستان کے وزیر اعظم سہ روزہ دورے پر ترکیہ گئے ہوئے ہیں. آئی ایم ایف کا وفد معاملات طے کرنے کے لیے وہ ہمارے پاکستان میں موجود ہے. اور یہ واقعہ اس طرح یہ ہو گیا. اور ایک اور بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ پہلگام کا یہ واقعہ پہلا واقعہ نہیں تھا. اچھا جی. یہ انڈیا کا سیکورٹی لیبس ہے. جب وہ اتنا ایک سیاحتی مقام ہے، وہاں اتنے لوگ موجود ہوتے ہیں، ساری دنیا سے آتے ہیں. اچھا انہیں کوئی پتہ ہی نہیں کہ کیا ہوا، اور آج دن تک نہیں پتہ چل سکا. ایک بندہ نہ پکڑا گیا، نہ پوچھا گیا، نہ کہا گیا. 2-3 مبہم سے انہوں نے کوئی تصویریں سی چھاپی خاکے بنا کے، لیکن کوئی نہیں. اس سے پہلے بھی پہلگام میں 2 دفعہ واقعات ہوئے، یہی لوگ گواہ کیے گئے اور
اس میں اغوا کر کے ان کو مارا بھی گیا, قتل بھی ہوئے ہیں. اچھا, ان کی بھی آج تک کوئی نہیں ہو سکا کہ جی پتہ لگا ہو کون تھے وہ کون نہیں. بس کہیں واقعہ ہوا, پاکستان کا نام آ گیا. جہاں واقعہ, اب پاکستان پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اس کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. اب یہ واقعہ ہو گیا 22 اپریل کو. جی پاکستان نے بڑی آفر کی. پاکستان نے کہا جی آپ ہندوستان یہ دیکھ لیں کہ یا تو ہم اور آپ مل کر اس کی تحقیق کرتے ہیں, ہماری ایجنسیاں تحقیق کرتی ہیں, ہم ڈھونڈتے ہیں کہ یہ دہشت گرد کون ہے. صحیح. نمبر 2, آپ اگر یہ نہیں مانتے تو پھر کوئی 2 3 4 ملک جن کو آپ بھی پسند کریں ہم بھی کریں, ان کے ذریعے ہم اس کی تحقیق کروا لیتے ہیں, ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے. اگر آپ یہ بھی نہیں مان رہے تو آئیے پھر اقوام متحدہ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنی ٹیم بھیجے اور بھیج کے اس معاملے کو یہاں دیکھ لیں. حد یہ دیکھیں کہ اس کے بعد تو کوئی اور آفر رہ نہیں جاتی. ہندوستان نے یہ تینوں پاکستان کی مخلصانہ جو تجاویز تھی ان کو رد کیا, جواب ہی نہیں دیا. اور بھائی یہ کہا کہ جی اب ہم پاکستان کو چھوڑیں گے نہیں. ان کے بڑے بڑے سیاسی لیڈروں نے یہاں تک کہا کہ ہم لاہور کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, راولپنڈی کو ہم کھنڈر بنا دیں گے. اب آج کے بعد کوئی ہمارا کرکٹ میچ نہیں ہوگا, کوئی ہماری ملاقات نہیں ہوگی. اب ہم دیکھتے ہیں پاکستان کہاں رہے گا, ہم نقشے سے مٹا دیں گے, ہم وہاں جائیں گے, ہم پاکستان پہ قبضہ کر لیں گے. اور بھائی لوگوں, پاکستان پہ قبضہ کر لو گے, یہ پاکستان کے لوگ 24 کروڑ لوگ اللہ کے ماننے والے ہیں. پاکستان بنا ہے اسلام کے نام پر, پاکستان بنا ہے اللہ کے رسول کے نام پر, پاکستان بنا ہے قرآن کے نام پر. پاکستان قائم رہنے کے لیے رمضان میں وجود میں آیا ہے, اور تم لوگ کہتے ہو کہ ہم اس کو مٹا دیں گے. نہیں مٹا سکتے. اگر اب تم لوگ بات کرتے ہو کہ ہم نے 71 میں کیا کیا, وہ حالات کچھ اور تھے, وہ واقعات ہی کچھ اور تھے. اب ایسی جرت نہیں کر سکتا کوئی کہ پاکستان کو وہ نیچا دکھا سکے. بے شک جی, زبردست, آپ نے بہت اچھے طریقے سے وضاحت کی ہے. اچھا, گزارش یہ ہے سر کہ یہ اس وقت جو پاکستان کے اندر پاکستان کی عوام جو ہے وہ بھی تو بیچاری یعنی یوں سب ڈسٹرب ہے. اسی طرح بھارت کے اندر جو ہے وہاں کی عوام جو ہے وہ بھی ڈسٹرب ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو مودی ہے اس کو اپنے ملک کے بارے میں, اپنے حالات کے بارے میں میرا خیال ہے کہ اس کا جو ذہن ہے وہ کام نہیں کر رہا. اس نے پھر یہ جو کیا ہے, پانی والا جو مسئلہ تھا, جو معاہدہ سنتوس والا مسئلہ تھا, اس کو اس نے اچانک جو ہے نا اس کو کیوں اٹھا دیا؟ بے وقوفی حد سے زیادہ. جی, ذرا جون آنے دیں, جی پانی آنے دیں, برف کو پہاڑوں سے پگھلنے دیں, اور پانی جب آئے گا تو مودی کا بڑا بزرگ بھی کوئی نہیں روک سکتا. کہاں سے روکیں گے پانی کو, کہاں لے کے جائیں گے؟ وہ پانی نے بہنا ہے, نشیب کی طرف بہنا ہے نا. وہ کہتا ہے کہ جی پانی روک لوں گا, ناممکن. ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ بھائی یہ پانی تو روکا نہیں جا سکتا, وہ کر لے کوشش جو کر سکتا ہے. اور باقی رہ گئی یہ بات کہ پاکستان اور ہندوستان دو ہمسایہ ملک ہیں. جی, ہمسائے کبھی بدل نہیں سکتے. بے شک, انہوں نے وہیں رہنا ہے جہاں رہنا ہے. ہاں, یہ بالکل حقیقت ہے. کبھی نہیں ہمسائے بدل سکتے, اور ساری عمر کے لیے انہوں نے اکٹھے رہنا ہے, اکٹھے رہنا ہے, ایک دوسرے کو تسلیم کرنا ہے. جب انہوں نے اکٹھے رہنا ہے تو کیوں نہیں بھائی بندی کے ساتھ. بے شک, ان کا مذہب جو ہوتا رہے, بالکل, ہمیں کوئی غرض نہیں. ہم زبردستی ڈنڈے کے زور پہ انہیں مسلمان بنانے نہیں جاتے. بطور انسان انسان ہے, انسانیت کی قدر کرنا, انسانیت کی عزت کرنا, انسانیت کی حرمت کرنا, یہ اسلام نے ہمیں درس دیا ہے. بے شک, ہم اس کے دائی ہیں. تو یہ کہنا کہ جی پاکستان کو نقشہ نہیں بدل سکتے بھائی نقشہ. ہمارا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ بے شک, یعنی جتنا زندگی کے لیے
हिंदू बेताब और बेकरार और बेचैन रहता है। हम तो शहीद होने के लिए होते हैं, बेताब और बेचैन रहते हैं। हाँ, फतह याब हो तो गाजियों में नाम है, मर गया तो है शहीद, शहीद है दवाम है। बस। हाँ, ये तो मुसलमान अब ये देखें, हमारी तो माएं, नौजवानों की माएं अपने सजदों में ये दुआ करती हैं, या अल्लाह मेरे बेटे को शहादत नसीब हो, ताकि क़यामत के रोज हम सुरखरू हो सके। बेशक मैंने देखा है, बॉर्डर पे मौजूद मैंने फौजों को देखा है जी, वो फौजी हमारे इतने जज्बे के साथ हैं, वो तो हर वक्त शहीद होने के लिए बेकरार हैं। बेशक। और हिंदुस्तान के लोग वो तो जिंदगी के लिए बेताब और बेचैन है। अल्लामा इकबाल ने ये फरमाया था ना, कुशादे दरे दिल समझते हैं इसको, हलाकत नहीं मौत उनकी नजर में जी। यानी वो तो शहादत है सर। हमें कहाँ खौफ है, हमें कोई खौफ नहीं है। हमें तो ये है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान ये दोनों के दोनों अमन के साथ रहें। बेशक। अच्छा, गुर्बत दोनों में है जी, हिंदुस्तान भी गरीब मुल्क है, पाकिस्तान में भी गुर्बत है। यही तो अवाम की बात हम करना चाहते हैं ना, कि इनको हालात का नहीं इल्म, पता नहीं क्या करना चाहते हैं। दोनों गरीब मुल्क हैं और दोनों ही कर्जे लेते हैं। जी बिल्कुल। हिंदुस्तान लाख ये कहता रहे हम तुमसे बड़े हैं, हमारा असला ज्यादा है और हमारे पास सोर्स ज्यादा है, उनकी आबादी ज्यादा है, वो 125 करोड़ है, हम 24 करोड़ है, आबादी ज्यादा है, 125 को रोटी भी तो देनी है ना, उनके मसाइल हमसे ज्यादा है। बिल्कुल। दिल्ली मस्जिद के बाहर जाके देख रहे, सड़कों पे लोग पड़े होते हैं। उनका दिमाग जो है ना सर, वो ज़हनी तौर पर मरीज बन चुका है। मोदी का दिमाग एक खास नहज पे काम करता है, उसके अंदर से ही आवाजें आती हैं कि इसने हिंदुस्तान को खराब कर दिया, उसके अंदर से आवाजें आती है हिंदुस्तान को ये बर्बाद और भूखा मार रहा है। आरएसएस जो है ना, उन्होंने मतलब एक खास किस्म का माहौल बना दिया है, जहाँ का जो है ना तमाम जितने दूसरे लोग वहाँ रह रहे हैं, हाँ जी, वो सब के लिए मसाइल पैदा कर दिया। लेकिन गुजारिश ये है सर, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि इंडिया ने जब ये अब हमला किया है जी, यानी कि वार किया है, तो ये मस्जिदों पर किया है, कुरान पढ़ने वाले लोगों पर किया है, कुरान पढ़ाने वाले लोगों पर किया है, इसका क्या मंतक आप समझते हैं? मैं गुजारिश करता हूँ जी सर। हिंदुस्तान ने उनके तर्जमान, फौजी तर्जमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें कहा कि हमने ना तो पाकिस्तान की अफवाज पर हमला किया है, जी, ना हमने पाकिस्तान की तनसीबात पर हमला किया है, ना पाकिस्तान के अवाम पर हमला किया है, हमने तो दहशतगर्दों पर हमला किया है। और बेवकूफों के चेयरमैनों, जिन पे तुम कहते हो हमला किया है वो पाकिस्तानी है। अब वो कहते हैं अजहर मसूद साहब बहुत बड़े आलम हैं, अजहर मसूद साहब हैं, बहुत बड़े आलम हैं, उनको सईद साहब हैं, बहुत बड़े आंखें दिखा के आए हैं उन्हें, और वहीं से आए हैं, उनकी जेलें तोड़ के आ गए। अच्छा, अब वो कहते हैं कि जी हमने अजहर मसूद पर हमला किया है, लश्कर तैयबा वाले तैयबा पर हमला किया है, मोहम्मद पर हमला किया है। हमारी सरजमीन है ना, हमारा खित्ता जमीन है, हमारे लोग हैं, ये कैसे कहते हैं कि जी हमने, अच्छा हमने जी पाकिस्तान की सरजमीन पे हमला नहीं किया? वो किस पे किया है हमला? पाकिस्तान पे किया है ना। और ये फिर उन्होंने सिर्फ यही नहीं, उन्होंने हमला किया, ड्रोन जो भेजे हैं कराची से लेकर रावलपिंडी तक, बिल्कुल वो इसराइल के साख्ता हैं, वहां से उसने ड्रोन भेजे जी, और वो ड्रोन 70, 80, 100 जितने आए, पाकिस्तान उनको फायर करके मारता रहा जी। और वो 2, 4 जगह 10 जगह गिरे भी होंगे, जाहिर आए हैं। हाँ जी ना, तो नुकसान तो आखिर हुआ है, नुकसान तो हुआ है ना सर। हैदराबाद में नुकसान हुआ है, बहावलपुर में नुकसान हुआ है, नुकसान हुआ है हमारे, यानी बहावलपुर में और मुरीद के में, और इसमें दूसरी तीसरी जगह बहुत जगह नुकसान हुआ। 30 एक लोग हमारे अल्लाह को प्यारे हुए हैं, उनमें बच्चे छोटे मासूम 30, 31 और 46 आदमी जख्मी हुए। जी हाँ, और उसमें मासूम बच्चे 5 साल के, 3 साल के, 2 साल के बच्चे किसका गिरबान पकड़े? मोदी का। वो कहते हैं हमने जी अवाम को तो नहीं मारा, औरतें और बच्चे ये तो मरे तो वही हैं जिनको वो दहशतगर्द कहता है। वो तो अल्हम्दुलिल्लाह
سارے کے سارے سلامت ہیں. سلام. اچھا مسجدوں کو کہ جی مسجدوں میں ہے وہ مسجد کو مار دیا, شہید کر رہا ہے. مرید کے میں بہاولپور میں اور بلال مسجد پر, باقی مسجدوں پر بھائی پھر اس نے جا کے حملہ کر دیا. لاہور اس میں راول پنڈی میں جی کہتے جی میں نے پھر یہ خبر چلا دی. کمال یہ دیکھے رانا صاحب, جی اتنا جھوٹ دنیا میں نہیں کسی نے سنا ہوگا, جھوٹے ہیں. جتنا جھوٹ انہوں نے بولا. اچھا اس کے بعد جب پوری دنیا نے انہیں نقشہ دکھایا, جی آج برطانیہ کے اخبار نے جی باقاعدہ رپورٹ کی ہے کہ پاکستانی ایئر فورس کا اب جواب نہیں ہے. اتنی یہ ایکوریٹ ہماری ایئر فورس ہے. رافیل جو ہے نا, جو مطلب اتنا بڑے جو طیارے ہیں امریکہ اس کے فرانس کے طیارے ہیں جی. جو لیے ہیں انہوں نے, اور پھر وہ ان کو پاکستان کی ایئر فورس نے جو ہے اور وہ بھی ایک عام سے طیارے سے ان کا $300 کا یا $3000 کتنے کا وہ طیارہ ہے. جی ہمارا یہ تھوڑا کمزور ترین چائنا سے لیے ہوئے ہیں, ایسے جا کے ٹکرائے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب بڑا مجھے ہنسی بھی آتی ہے جی. کہ اس نے اسرائیل سے وہ ڈرون لیے ہیں جی. جو 35,000 30,000 16,000 کی بلندی پر اوپر چلتے ہیں. جی ہاں. ان کو چلانے آتے نہیں. چلانے نہیں اچھا ہے. انہوں نے وہ لے کر جو ہے نا وہ اب پاکستان پر جو ہے وہ ڈرون پھینکے ہیں. اب انہوں نے یہی کہا نا کہ وہ رافیل ناکام اس لیے ہوا کہ وہ پائلٹ کمزور تھا, پائلٹ نہیں چلا سکا. تین رافیل جو ہے نا تمہارے 5 طیارے گرائے ہیں. ہاں بالکل. اور اس پہ اب ان کی آنکھیں کھل گئی ہیں. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ جناب جب یہ دیکھیں نا تجربہ کار لوگ ہیں, اب جب انہیں مطلب ہے ساری دنیا سے انہوں نے اسلحہ لیا, ساری دنیا سے وہ ڈرون لے رہے ہیں, وہ طیارے لے رہے ہیں, جی ہاں. اس کے بعد پھر وہ پاکستان پر حملہ کر رہے ہیں. لیکن جب ہمارے شاہینوں نے جی آنکھ دکھائی ہے پھر انہوں نے جو ہے نا, پھر آپ کا کیا خیال ہے کہ جناب اب جو ہے کیا اس کے ہوش ٹھکانے ہیں, کیا وہ معاملہ سیٹ ہوگا؟ دنیا کے بڑے بڑے سکالر یہ کہہ چکے ہیں جی کہ جنگ امن کی علامت بن جاتی ہے. جی یہ جنگ ہو گئی. جی اس جنگ میں انڈیا کے پے در پے تنصیبات جو ہیں وہ راکھ کا ڈھیر بنی ہیں. جی جی بالکل راکھ کا ڈھیر بنی ہیں. ان کے طیارے راکھ کا ڈھیر بنے ہیں. ان سے پہلے وہ ابھینندن ہاں وہ بھی مزہ چکھ چکا ہے, چائے پی کے کیا. جی چائے پی کے ہم نے بڑا احترام کیا. بالکل یہ سارا کچھ کیا. یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود بھی اگر وہ کہیں کہ جی ہمارے تو رافیل طیارے آ گئے اب یہ تو مات کھا ہی نہیں سکتے, بھئی یہ اللہ کا نظام ہے. جی اللہ تعالیٰ خود چلاتا ہے کائنات کے نظام کو, اپنے بندوں کے ذریعے چلاتا ہے. یہ پاکستان جو ہے نا یہ تو اسلام کے نام پر بنا ہے. یہاں پر میری بہنوں کی دعائیں تھیں, میری ماؤں کی دعائیں تھیں, میرے جوانوں کے سجدے تھے, میرے آرمی نے جس ہمت اور حوصلے سے کام کیا ہے, شاباش ہے ان لوگوں کو جو بارڈروں پہ ہیں, جو خون کا نذرانہ دینا چاہتے ہیں, جو کفن بردوش اور جان بکف نکلتے ہیں اور بات ہی نہیں کر سکتے ان کے مقابلے میں. تو الحمدللہ پھر کامیابی ہوئی نا. آخر جب ان کو زد پہنچی اور ان کے بڑے بڑے فوجی تنصیبات ان کی تباہ و برباد ہوئی تو انہوں نے پھر رونا شروع کیا. اور میں نے خود وہ ان کی فوجی ترجمان کی بات سنی کہ اگر آپ پاکستان کچھ نہ کرے تو ہم بھی چپ ہیں. اور بھئی پاکستان تو پہلے ہی کہہ رہا تھا کچھ نہیں کرتے, تم چپ ہو کے بیٹھو, ویسے کروا لو معاملے کو, سارے کو دیکھ لو, سنگین صورتحال پیدا نہ کرو. آخر انہوں نے یہ کی اور کرنے کے بعد نتیجہ اس کا انہوں نے دیکھ لیا کہ کیا ہوا. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اب یہ ان کو جو ہے یہ اب سوچنا چاہیے. اب ٹرمپ صاحب جو فرما رہے ہیں کہ دونوں جو ہے ہمارے ملک جو ہے وہ جنگ بندی کے لیے تیار ہیں. اب اگر آپ کے خیال کے مطابق کیا یہ جو بات ہو رہی ہے, جو جنگ بندی کا معاملہ چل رہا ہے, کیا آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ اب اور اپنی دھوکہ یا فریب نہیں کرے گا؟ کیا وہ پاکستان کی طرف دوبارہ نہیں آئے گا؟ میرا اب یہ یقین کامل ہے جی کہ انڈیا نے دیکھ لیا, پاکستان کے جذبے کو دیکھ لیا, ماشاءاللہ, پاکستان کے ایمانی قوت کو دیکھ لیا, جی پاکستان کے دوست چین کو بھی دیکھ لیا,
पाकिस्तान के दोस्त ईरान इसको इराक अजरबैजान को भी तुर्किया को देख लिया, सऊदी अरब ने भी हमारा साथ दिया, कतर ने दिया, इन सब मुल्कों ने साथ दिया। और उसके बाद फिर हिंदुस्तान को पता चल गया कि इनके पास असला तो जो है सो है, कोई मरने से नहीं डरते, जो मरने से न डरे उसे कोई मार ही नहीं सकता। मुझे यकीन है कि इंडिया अब मुस्तकबिल करीब में आंखें नीची रखेगा इंशाअल्लाह। और इंशाअल्लाह अब वो ट्रंप ने ट्वीट किया ना कि अकल के नाखून लें, होशमंदी से काम लें और दोनों जंग बंद कर दें। आखिर उनके वजारत दिफा के तर्जुमान ने आगे कहा कि जी 4:30 बजे हमने जंग बंद कर दी। पाकिस्तान ने भी कहा भाई हम तो पहले कह रहे हैं जंग बंद करो, अपना नुकसान भी अरबों का कर चुके, हमारा भी नुकसान हुआ। जंग क्या नुकसान का नाम है ना, बिल्कुल इतना अगर यही पैसा अवाम दुनिया में सर जंग तो की मसाइल का हल नहीं है, हमेशा मुज़ाकरात जो है ना सर, अवाम की फिलाओ बहबूद के ऊपर पैसा खर्च होना चाहिए ना। बेशक अवाम की खातिर ही मुल्कों को चलना चाहिए, बजाय इसके कि हम आग दहकाते रहें, गोले बरसाते रहें, तो उसका नुकसान ही होना है। बिल्कुल। बहुत डॉक्टर साहब बड़ी खुशी हुई कि आप जो है ना अल्लाह के फजल करम से आपने अब जो है ना उम्रा सआदत हासिल कर ली है। तो अब ये अवाम की बात में अब हमें ये भी बताएंगे कि आम आदमी अगर उम्रा करना चाहे तो उसके आम आदमी के मसाइल क्या होते हैं। मिसाल के तौर पर उसको सबसे पहले पासपोर्ट ऑफिस में जाना पड़ता है, क्या आसानी से पासपोर्ट ऑफिस में जाकर उसका पासपोर्ट बन जाता है? राना साहब आप लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं आम आदमी, जी आम आदमी के लिए उम्रे के अखराजात बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए कि सबसे पहले उसने अपना पासपोर्ट बनवाना है जी, उसके बाद उसने हवाई जहाज का रिटर्न टिकट भी लेना है जी, वहां जाके उसने होटल में 15 दिन या 20 दिन या 21 दिन कयाम भी करना है। उसके बाद उसने वहां से आते हुए, यानी मुतवसत आदमी जा सकता है, मुतवसत जा सकता है, आम आदमी नहीं जा सकता। चलो मुतवसत की बात कर लें तो पासपोर्ट बनने में तो अब कोई हुज्जत नहीं है। अच्छा सर, आप कितना खर्चा हो जाता है? आप पासपोर्ट ऑफिस में चले जाएं तो आपका पासपोर्ट जो है वो रूटीन में 5-6 हज़ार रुपए तक तमाम अखराजात करके वो बन जाता है। अच्छा, उसके बाद फिर आप किसी भी इसके उम्रे वाले एजेंटों पे चले जाएं, जी जी, या आप अपना खुद ही टिकट ले लें, रिटर्न टिकट, तो वो 1.5-2 लाख का, लेकिन ये हालात के साथ साथ है। अच्छा जी। अगर आप जा रहे हैं माहे सयाम में, रमजान में, तो बड़ा महंगा टिकट मिलता है। अच्छा जी। अगर आप उसके बाद जा रहे हैं तो टिकट नॉर्मल हो जाता है। अगर आम दिनों में कहीं जाते हैं तो टिकट फिर 1.5-2 लाख की बजाय 1-1.25 लाख का भी मिल जाता है। अच्छा, रिटर्न टिकट 1.25 लाख तक का, 1.5 लाख तक का आ जाता है। माशाअल्लाह। अच्छा, वहां जाके होटल हर तरह के मिल जाते हैं। अच्छा जी। आप चाहें, आप किस एजेंट के जरिए गए थे सर? मैंने अपना बंदोबस्त खुद किया था। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, मैंने अपना होटल वहां बुक किया था। अच्छा जी। मैं चूंकि बूढ़ा आदमी हूँ, जी जी, मिसेज मेरी साथ थी, वो भी मेरी तरह कोहना साल है जाहिर है, तो हमने करीब 3 होटल लिया था और वो जरा महंगा था। ठीक है, तो अपने हालात के हमने 19 दिन वहां गुजारे हैं माशाअल्लाह। तो मेरा और मेरी मिसेज का तकरीबन 6 लाख रुपया खर्च हुआ टोटल जी, दोनों का 6 लाख माशाअल्लाह। तो ज्यादा नहीं है। हम उसमें इज्जत के साथ घूम फिर के वापस, ये मेरा 6ठा विजिट था वहां का माशाअल्लाह। और मैंने तो बल्कि अपने तमाम इन दौरों को जो मैंने सऊदी अरब में गया हूँ, सिर्फ मैं मक्का और मदीना तक ही महदूद नहीं रहा, मैं सऊदी अरब का बड़ा इलाका मैंने देखा है। यानी वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन हाज़िल बादिल। ये मुझे बताएं आप कि आप 3 दफा गए, 4 दफा गए, 6 दफा गए, क्या आपको वो झलक नजर आती है सर?
बिल्कुल ऐसी ही झलक नजर आती है। बल्कि एक मैं और खूबसूरत आपको बात बताऊं, माशाल्लाह, बताओ मैं सर। ताइफ गया था। जी ताइफ में जो मस्जिद अब्बास है, जो मरकज है वहां का, जी लाइब्रेरी है वो, तो वहां सारे वहीं जाते हैं, क्योंकि वहां से फिर हम एहराम बांध के वापस आते हैं। जी दोबारा वो हमारी मीकात है। जी तो वहां मैंने देखा कि कतार अंदर कतार, खवातीन, मर्द, बच्चे वो बैठे हैं, इंजीर ले रहे हैं, सेब ले रहे हैं, अंगूर ले रहे हैं, अमरूद हैं, फ्रूट हैं, और शोर क्या कर रहे हैं, वत्तीनी वज़ैतूनी, वत्तीनी वज़ैतूनी। कभी जैतून खरीदो और इंजीर खरीदो, इंजीर बेच रहे हैं। अच्छा वो बेचने का तरीका था उनका, वत्तीनी वज़ैतूनी वतूर सीनीन। अच्छा तो वहां मैंने एक और चीज जो कमाल की वहां देखी, जी आप चाहें तो हाथ बांध के नमाज पढ़ें, आप चाहें हाथ छोड़ के पढ़ें, आप चाहें सर पे हाथ रख के पढ़ें, सही, जैसे चाहें आप वहां इबादत करें, आपको कोई नहीं रोकता। बहुत आप कुर्सी पे बैठ जाएं, आप जमीन पे बैठ जाएं, आप लेट जाएं, आप रो लें। जो वहां तवाफ के वक्त, या ये कह लें कि हम उम्रा कर रहे हैं और खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं, बस जो गिलाफ काबा तक पहुंच गया और लिपट गया, वो पीछे नहीं हटना चाहता। और जो हजर अस्वद पे जा पहुंचा, उसको लाख खींचते हैं, वो पीछे नहीं होता, एक दूसरे के कांधों पे सवार हो के वहां तक चले जाते हैं। सही, और जो दरवाजा है बैतुल्ला शरीफ पे जा पहुंचा, वो वहां से नहीं हटना चाहता। फिर ऐसी चीखो पुकार, ऐसी चीखो पुकार के आसमान फट जाएगा। अच्छा, लेकिन ये सारा कुछ होने के बाद सजदे हो रहे हैं जी, वहां, खाने तकसीम हो रहे हैं, लोग नंगे पांव हैं, जी, दो चादरी तो बांधी है ना। जी बिल्कुल। अच्छा, वहां लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदा आ रही है। रातों को भी जागे हैं, रात दिनों को भी। लेकिन सोचने की बात यह है कि वो इतना कुछ करने के बाद जब वापस आते हैं, तो वो उनके किरदार में तब्दीली तो नजर नहीं आती। अच्छा, वो तब्दीली नजर नहीं आती जो आनी चाहिए, बल्कि यानी रूहानियत जो है उसका मतलब फुकदान है। वो वापस आके मैं फिर वही का वही हूँ जहाँ था। अल्लाह के हाल हज जुलवा कमा युगल सुल्मा। जी हाँ, कि वो बस हम आके फिर अपने उसी में, झूठ में, उसी सियासत में, उसी बददियानती में, उसी जुल्म में, उसमें हम बस। मैं अब भी वहां ये दुआ कर रहा था, या अल्लाह, ये जो लोग इस वक्त कोई 10-20 लाख उम्रे पे आए हुए हैं, इनकी दुआओं में असर क्यों नहीं हो रहा? हज पे जाते हैं 40 लाख 50 लाख, उनकी आहो बुका कहाँ चली गई है? उनके रोने में, उनके आंसुओं में वो तासीर क्यों नहीं है? वो खशू खजू नहीं रहा, पता नहीं वो वहीं तक होता होगा। वहां तो नजर आता है कि है, लेकिन वहां से जो ही रुख मोड़ा और वापस आए, तो आके फिर वही मैं तू, मैं तू, मैं कौन हूँ, तू कौन, ये हालात है बस। अच्छा सर, डॉक्टर साहब आपने, आप चलो माशाल्लाह बहुत बड़ी, बहुत सादत, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपको सेहत कामिला में हमेशा अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र भी दे। गुजारिश ये है कि अब हमारा जो इस वक्त पंजाब के अंदर जो वजीर आला साहिबा हैं जी, तो ये माशाल्लाह बहुत से प्रोग्राम इसे लॉन्च किए हैं, खास तौर पर आप ये सुथरा पंजाब। जी हाँ, अब आपके ख्याल के मुताबिक क्या ये सुथरा पंजाब जो है इस वक्त, क्या ये वाकई कामयाब जा रहा है या कि वैसे ही? मैं गुजारिश करूं जी, सियासी इख्तलाफात अपनी जगह रहे जो रहे। हाँ बिल्कुल सर, अब जिस तरह सच बात इस सानियाए पहलगाम में जी, जब हिंदुस्तान ने जंग मुसल्लत कर दी जी, हमारी तमाम सियासी पार्टियां इख्तलाफ रखने वाली, एक पेज मार देने वाली, अब एक पेज पे थी और तमाम मिलके कोशिश में और मुबारकें दे रहे हैं सब। बेशक। अब ये सुथरा पंजाब जी एक अच्छा प्रोग्राम है। मैं ये नहीं कहता कि जी अब यहाँ सड़कें सोना बन जाएंगी, मैं ये नहीं कहता कि यहाँ आबे ज़मज़म से धुल जाएंगी, सही बात। मैं ये कहता हूँ कि जो अच्छा है उसको अच्छा कहना चाहिए। कोशिश हो रही है, अच्छी कोशिश है,
صحیح اور لوگ صفائیاں کرتے نظر بھی آتے ہیں، جی اور اگر کمپلین کر دے تو وہ گروپ کے گروپ آگے ٹھیک کر لیتے ہیں۔ تو یہ ستھرا پنجاب سکیم جو ہے بڑی اچھی سکیم ہے، یعنی اچھی اور میں کہتا ہوں کہ اس طرح کے یہ معاملہ چلنے چاہیے۔ چلنے چاہیے۔ اب یہ دیکھیں، یہ تو میں امریکہ بھی گیا تھا، جی اچھا میں نے وہاں دیکھا، یا آپ اس کو چھوڑیں امریکہ کو، جی پاکستان کی جو بڑی بڑی سوسائٹیز ہیں، جی وہ آپ کراچی میں چلے جائیں، ڈیفنس ہوگا وہاں، آپ لاہور میں اب تو چلے انہیں جائیں، شطر الایمان، بحریہ میں چلے جائیں، بالکل آپ اس طرح کی ان میں چلے جائیں علاقوں میں، صفائی ایمان وہاں ان کرنے سوسائٹیوں کے اپنے بندے مقرر ہیں، وہ ہر گھر سے 500,000 روپیہ منتھلی لیتے ہیں، صحیح اور گھر بھی صاف، گلی بھی صاف، پانی بھی ماشاء اللہ، موجود، سب کچھ موجود۔ صحیح بات، اگر یہی کام یہاں بھی ہو جائے، ہمیں 200-400 روپے دینے میں کوئی دقت یعنی نہیں بالکل ہے، سر جی، ہم بالکل کہتے ہیں صفائی ہو صفائی ہو، اور ہم ایک پاکیزہ ماحول میں رہیں، اس اچھی بات چینل ہے، سے ہم اس پروگرام کو اپریشیٹ کرتے ہم ہیں، کرتے اور ہیں، اس کے بعد جو ہے نا ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ اس سے بھی زیادہ اب بہتری سے کام بہتر ہوگا۔ ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ سر یہ ہسپتالوں کے اندر جو ہے اب یہ حکومت پنجاب کی طرف سے کہتے ہیں یہ ادویات مفت مل رہی ہیں، کیا آپ کا کبھی گزر ہوا ہے کہ وہاں پر جو عام آدمی کے جو مسائل ہیں، جو مریض کے مسائل ہیں، کیا ان کو واقعی ادویات مفت مل رہی ہیں، یا ٹریٹمنٹ صحیح ہو رہی ہے، یا امیر و غریب کا کوئی وہاں فرق نہیں ہو رہا؟ کیا صورتحال ہے اچھا سر؟ گزارش یہ ہے جی، مجھے جانا ہوا، کئی دفعہ جانا ہوا، جی جی جانا ہوتا بھی ہے۔ جی، اب بالکل ہوتا ہے۔ اچھا کبھی کسی کوئی عزیز آ گیا، کوئی دوست آ گیا، میں خود بھی ہاں بالکل اپنے لیے بھی چلا جاتا ہوں۔ جی جی ایک چیز جو دکھ دیتی ہے وہ ہے کہ مریضوں کا اتنا رش ہوتا ہے، اتنا رش ہوتا ہے کہ وہ ڈاکٹر ان کو سنبھال نہیں پاتے۔ بالکل بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ اب ہسپتال میں چلے جائیں جی، تو ہسپتال بڑے صاف ستھرے، بڑے عمدہ قسم کے، شاباش۔ لیکن باہر لوگوں کا جو رش ہے وہ 100 مریضوں کی لائنیں لگی ہیں۔ اب مجھے بتائیں کہ یعنی اگر یہ ہمارے مغرب کا جتنا علاقہ جو کچے والا ہے نا جی سر، ہاں، یہ سارا جو ہے اس کا مطلب ہے مریض زیادہ ہو گئے ہیں، مریض، یہاں پر جو ہے ہسپتال کم ہو گئے۔ میں کہا یہ کرتا ہوں جی کہ ہونا یہ چاہیے ہسپتال 24 آور ایکٹیو رہنا چاہیے، کام کرنا چاہیے۔ بے شک، یہ 2 بجے چھٹی کر کے ہاں ایمرجنسی شروع کر دیں، ہاں یہ کام ڈاکٹروں کا تو نہیں ہے، تو حکومتوں کا کام ہے۔ بالکل حکومت ہاسپٹل کو 24 گھنٹے کے لیے کھلا رکھے، بالکل بالکل۔ اور اس 24، کیونکہ اچھا دیکھیں بیماری آپ کی وہ تجویز رات کو بالکل، بھی ہو سکتی ہے، بیماری شام میں بھی آپ ہو کی سکتی ہے۔ تجویز یہ بالکل بہتر ہے سر کہ یہ کہ 24 گھنٹے اگر 24 ہوگی تو پھر گھنٹے یہ اگر ڈاکٹر حضرات جو پرائیویٹ کلینک چلا رہے ہیں ہاں ان جی، کے لیے بھی تو کم از کم یہ مطلب ہے قوم کا جو اصل جو ڈیوٹی ہے جی ہاں، وہ تو ان کو دینی چاہیے، وہ ہونا چاہیے۔ ہونا چاہیے۔ اب یہاں کوئی مریض ہوتا ہے، وہ شام کو ہاسپٹل جائے تو وہاں اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل نہ ہو، پھر وہ کہتے ہیں ملتان لے جاؤ یا پرائیویٹ اور لے جاؤ۔ ایمرجنسی میں کوئی بچہ نوجوان بندے جو ڈاکٹر ڈیوٹی کر رہے ہیں، بالکل جو ڈیوٹی کر رہے ہیں بہت خوب کر رہے ہیں، ہاں بالکل صحیح، اچھا کر رہے ہیں، اللہ لیکن مریضوں کی بہتات جو ہے بہت زیادہ انہیں ہے۔ اتنی سنجیدگی کا تقاضا جو کرتی ہے وہ نہیں ہو رہا۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ سر ہمارے جو یہ علاقے میں مریض زیادہ ہیں، یہاں زیادہ سے نہیں، زیادہ ہر جگہ جی، ہمارے علاقے میں نہیں، ہاں جی۔ کہیں چلے جائیں۔ سر ہم تو یہ اپنی بات بھی یہاں کر رہے ہیں نا ہاں سر، جی، اس وقت ہمارے پاس یہ تھال ہاسپٹل ہے یا جی ہمارا GHQ ہے۔ جی، اچھا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں یہاں اور بھی ہسپتال جو ہے نا وہ دیے جائیں، اور یہاں پر جس طرح ہمارے 200 بچے جو ہیں وہ ڈاکٹر بن رہے ہیں، تو یہاں پر یعنی میڈیکل کالج بھی بننا چاہیے، اور یہ ڈویژن بھی بننا چاہیے، اور لیا توسا پل بھی چلنا چاہیے۔ یہ رانا ساری صاحب، باتیں اب میں جو بات کر رہا ہوں وہ جی دوسری ہے۔ جی میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ہاسپٹل ہمارا ایک DHQ ہے، جی ایک تھل ہے، جی ایک اور بن گیا ہے، جی جی وہ بھی آپریشنل ہونا ہے۔ جی جی یہ تینوں ہاسپٹل ہوں، ہاں، لیکن چلیں 24 آور، ویری گڈ، بس پھر دیکھیں یہ آپ کی تجویز بہت اچھی ہے۔ یہ ٹھیک ہو سکتا ہے معاملہ، بالکل بالکل وہ ٹھیک ہو بالکل سکتا ہے۔ بالکل۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اب ہمارا جو ہے پروگرام ہم اختتام کی طرف جا رہے ہیں، تو آپ آج کے اس پروگرام میں آج آپ قوم کو، عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے سر؟ آج آپ میسج دیں نوجوانوں کو اور قوم کو سر۔ رانا صاحب،
جی میری ایک ہی گزارش ہے، میں اس وقت 72 برس کا ہو چکا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ 73ویں سال میں جا رہا ہوں۔ ہم 70 میں آپ 72 میں میں۔ کہتا ہوں جو مظاہرہ جی اب یہ جنگ کے دنوں میں ہوا، جی یعنی ہر قسم کے تعصبات کو ہم نے دفع مارا، واہ بالکل بالکل تو میں کہتا یہ ہوں تمام سننے والوں کو کہ لسانی تعصب، ماشاءاللہ مذہبی تعصب، بالکل علاقائی تعصب، زبان و بیان کا تعصب، جغرافی تعصب، اس ساروں کو آگ لگائیں، ایک پاکستانی بن کر پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت زبردست ہے جی۔ پاکستان جو ہے نا وہ زندہ باد کا نعرہ ہمیں لگانا چاہیے، ہم تمام بھائی ہیں اور ہمیں اپنے ملک کے لیے، ہمیں اپنی ریاست کے لیے ہمیں جو ہے نا وہ کام کرنا چاہیے۔ تو میں اب دوبارہ جناب ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ دوبارہ جو ہے نا ہمارے پاس وہ تشریف لاتے ہیں، تو میں ان کا پھر بار بار شکریہ ادا ایک کرتا ہوں۔ نعرہ لگا لیں، افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ زندہ باد۔ اب یہ دوسری بات یہ ہے کہ جناب ہمارے پروڈیوسر صاحب عبد الرحمن فریدی صاحب کا میں انتہائی مشکور ہوں، جنہوں نے ہمیں یہ اچھا ماحول وہ ہمیں مہیا کرتے ہیں، جی اور میں ان کا دوبارہ شکریہ ادا کرنا فریدی چاہتا ہوں۔ صاحب بڑے پیارے اور اس دوست کے ہیں علاوہ ہمارے۔ جو ہے تمام ان سننے والے اور دیکھنے والے تمام دوستوں کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جو ہزاروں کی تعداد میں جو ہیں وہ ہمیں سنتے بھی ہیں اور ہمیں کمنٹس بھی کرتے ہیں اور ہماری حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں، اور ہمارے بہت سے مسائل الحمدللہ وہ اس پلیٹ فارم سے جو ہے ارباب اختیار تک پہنچ رہے ہیں اور حل بھی ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ ہوتے بھی رہیں گے۔ تو میں اپنے تمام سننے والے دوستوں کو جو ہے وہ ان کے لیے دعا کو ہوں کہ وہ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔